अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मैं अपने YouTube चैनल कुरान की तजवीद के ज़रिए आप लोगों से मुखातिब हूँ। तो जैसा कि हम लोगों ने अपनी कल की वीडियो में जो है, जो कि हमारा लेसन नंबर 1 था लेकिन पार्ट 1 था, उसमें हम लोगों ने क्या सीखे थे? हरूफ हिज्जा, इनकी अदायगी सीखी थी कि इनको कैसे अदा किया जाता है। इनके मखारिज के बारे में मैंने आपको बताया था कि हालांकि किन किन हिस्सों से इनकी अदायगी होती है, कौन से हरूफ ऐसे हैं जिन पर जुबान भारी निकाली जाती है, कौन से हरूफ है जिन पर जुबान भारी नहीं निकाली जाती, किस हरूफ को कितने अलिफ की मिकदार लंबा किया जाता है, और अलिफ की मिकदार अदायगी का भी मैंने आपको बताया था कि इसका तरीकाकार क्या है, कि कितने अलिफ की मिकदार की अदायगी क्या होती है। ये सारी चीजें बताई थी। कुछ बातें मैंने आपको बताई थी मोटे हरूफ से रिलेटेड, लाइक उसको प्रॉपर्ली मैंने आपके सामने एक्सप्लेन नहीं किया था। मैंने सिर्फ आपको ये बताया था कि एक आध हरूफ के बारे में बताया था कि ये हरूफ हैं जो मोटे पड़े जाते हैं। तो आज हम इन्हीं हरूफ को डिस्कस करेंगे, इन्हीं के बारे में बात करेंगे, इन्हीं के बारे में इंशाल्लाह ताला मैं आपको सिखाऊंगी कि कौन से ऐसे हरूफ हैं जो हमेशा कुरान में कहीं भी आ जाएं वो मोटे पड़े जाएंगे। तो आपके सामने आपको स्क्रीन पे शो रहा होगा कि ये 7 वो मोटे हरूफ हैं जो कि हमेशा मोटे पड़े जाते हैं, कुरान में कहीं भी आ जाएं। कायदे में भी आप ऐसे ऐसे आगे देखेंगे, आपको तब भी अंदाजा होगा। कुरान में भी कहीं भी आ जाएं, किसी भी आयत में आ जाएं, किसी सूरत में, किसी सिपारे में, किसी में भी कहीं भी आ जाएं, बस ये आपने हमेशा याद रखें कि 7 हरूफ ऐसे हैं जो हमेशा मोटे पड़े जाते हैं। लेकिन इसको हम शुरू करने से पहले औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, ये जो 7 हरूफ हैं, याद रखिए इनका नाम है मोटे हरूफ। ठीक है, जैसे हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था कि अलिफ से लेकर या तक 29 हरूफ हैं और इनकी कुल तादाद मैंने आपको 29 बताई थी और बताया था कि इनका नाम है हरूफ हिज्जा, या इनको हम हरूफ मुफरिदात भी कहते हैं। इसी तरह यहाँ पर इन 7 हरूफ का नाम जो है वो है मोटे हरूफ, या इनका दूसरा नाम है हरूफ मुस्तालिया। इन 7 हरूफ को हम मोटे हरूफ भी कहते हैं और इनका दूसरा नाम क्या है? हरूफ मुस्तालिया। तो आपसे कोई भी पूछे कि मोटे हरूफ कितने हैं, या आपको अपनी नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि मोटे हरूफ 7 हैं, इनका दूसरा नाम हरूफ मुस्तालिया है। अब हम इनकी अदायगी देखते हैं कि ये अदा किस तरह होते हैं। अदा मैंने आपको वैसे कल बताए थे, ये सारे हरूफ बताए थे, लेकिन ये मुख्तलिफ क्यों है? कि ये क्योंकि मोटे हरूफ हैं, इनको हम हमेशा मोटा पढ़ेंगे। कुरान में जहां भी आएंगे, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, कुरान में जहां भी ये 7 हरूफ आएंगे, याद रखिए हमेशा ये मोटे पढ़े जाएंगे, पुर पढ़े जाएंगे। अब मैं इनको अदा करती हूँ, उसके बाद फिर हम इसकी कंडीशंस देखेंगे जो यहाँ पे इन्होंने लिखी हुई हैं, जो नोट भी लिया हुआ है, हम इसको भी अ, पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको इनको अदा करके बताती हूँ कि अदा किस तरह होंगे, लाइक ये मोटे किस तरह पढ़े जाएंगे। खौ, खौ, खौ। आप मेरे साथ पढ़िए, आपको खुद भी अंदाजा होगा कि इनको मोटा किस तरह पढ़ना है। खौ, सौद, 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 वाद, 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 गईन, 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 क़ाफ़, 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 वां, वां, वां। ये 7 हरूफ है जिनकी अदायगी मैंने आपको बताई है कि इनको किस तरह मोटा पढ़ना है। ठीक है, पहले ऊपर मैंने आपको यहाँ पे बताया तो था हरूफ हिज्जा में, लेकिन इनको अब प्रॉपरली मोटा किस तरह पढ़ना है ये मैंने आपको अदा करके बताया है। और आप जब मैं आप लोगों को मैं खुद पढ़ रही होती हूँ तो कोशिश किया करें कि एक हर्फ जब मैं एक दफा पढ़ चुकी हूँ तो उसको आप मेरे साथ दोबारा रिपीट किया करें, इससे आप लोगों को आसानी होगी पढ़ने में, इसमें आपको प्रॉपर समझ आएगा। जब आप खुद भी मेरे साथ मिलकर अदा करेंगे तो उससे भी आपकी इंशाल्लाह तलफ़्फ़ुज़ और तजवीद अच्छी होगी और आपको अंदाजा होगा कि किस हर्फ को किस तरह अदा करना है, कितने अलिफ की मिकदार लंबा करना है, या इसकी अदायगी प्रॉपरली कैसे है। ठीक है, ये तो हम लोगों ने मोटे हरूफ अदा करके देख लिए। अब हमारे पास नीचे नोट है कि जी मोटे हरूफ 7 हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि मोटे हरूफ 7 हैं। ठीक है, इनका दूसरा नाम हरूफ मुस्तालिया है। इनका दूसरा नाम क्या है? हरूफ मुस्तालिया। पहली बात क्या है
کہ یہ جو 7 حروف ہیں یہ موٹے حروف ہیں، ان کی کل تعداد 7 ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ موٹے حروف 7 ہیں۔ ان کا دوسرا نام کیا ہے؟ حروف مستعلیہ۔ یہ ہو گئی دوسری بات، کیا ہو گیا کہ موٹے حروف 7 ہے اور ان کا دوسرا نام کیا ہے؟ حروف مستعلیہ۔ اب آگے اس کے بعد یہاں پر 2 باتیں دی ہوئی ہیں انہوں نے جو ہمیں ہمیشہ خیال رکھنا ہے ان کو پڑھتے وقت، یعنی کہ آپ جب بھی قرآن پڑھ رہے ہوں، جب بھی قاعدہ پڑھے ہوں، کچھ بھی پڑھے ہوں، قرآن میں کہیں بھی یہ 7 حروف آ جائیں جو کہ میں نے آپ کو پڑھ کے بتائے ہیں، خا، صاد، غاد، غین، قاف، قاف، واہ، یہ جو 7 حروف میں نے آپ کو پڑھ کے بتائے ہیں قرآن میں کہیں بھی آ جائیں، ہمیشہ یاد رکھیں آپ لوگ سب کہ ان کی ادائیگی کے وقت 2 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، نہ ہی آپ کے ہونٹ گول ہوں اور نہ ہی حرکت کریں۔ وہ 2 باتیں میں نے آپ کو بتائیں کہ موٹے حروف کی ادائیگی میں نہ تو ہونٹ گول ہوں اور نہ ہی حرکت کریں، کہ جب بھی آپ یہ 7 حروف پڑھ رہے ہوں، ادا کر رہے ہوں قرآن میں کہیں بھی، کسی صورت میں، قرآن میں، پارے میں، کہیں بھی، تو آپ کے جو ہے ان کو ادا کرتے وقت کبھی بھی ہونٹ نہ ہی گول ہونے چاہیے اور نہ ہی حرکت کرنے چاہیے۔ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ہونٹ گول کیسے ہوں گے، نہیں ہوں گے، حرکت کیسے ہوگی، نہیں ہوگی، تو میں آپ کو بتاؤں گی۔ میں آپ کو اگزامپل دے کے ساتھ بتاتی ہوں کہ کیسے، پہلے میں آپ کو صحیح کر کے بتاؤں گی اور پھر میں آپ کو غلط پڑھ کے، نعوذ باللہ، مطلب کہ آپ کو اگزامپل کے طور پہ بتاؤں گی کہ ان کو کیسے ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں ہمارے پاس ہے خا۔ اب میں آپ کو اس کی اصل ادائیگی بتاتی ہوں کہ اصل ادائیگی میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی ہے، پھر بتاتی ہوں۔ خا، خا، یہ ہو گئی اس کی اصل ادائیگی، اس کو آپ نے ایسے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ میں نے کس طرح پڑھا ہے؟ ان 2 باتوں سے بچتے ہوئے پڑھا ہے، ان 2 باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ آپ کو ادائیگی کر کے بتائی ہے۔ اب اگر آپ نے پہلی بات اس میں انہوں نے کہا کہ آپ نے نہ ہی ہونٹ گول کرنے، ہونٹ گول کیسے نہیں کرنے؟ اب آپ کو نا، میں جب پڑھوں گی تو آپ کو خود بخود سننے سے اندازہ ہوگا کہ میری آواز بھی چینج ہو جائے گی، تو آپ کو اس سے بھی پتا چل جائے گا کہ میں نے یہاں پہ غلطی کی ہے یا میں نے یہاں پہ ہونٹ گول کیے ہیں۔ اب جیسے میں نے اصل ادائیگی کی تھی خا، اب میں اسی میں اگر آپ کو ہونٹ گول کر کے بتاؤں تو کیسے ادائیگی ہوگی، جس سے ہم نے بچنا ہے، یہ ہونٹ گول ہم نے نہیں کرنے، ٹھیک ہے؟ وہ کیا ہے؟ خو۔ اب آپ کو میرے پڑھنے سے خود اندازہ ہوا ہوگا کہ میرے ہونٹ گول ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ سننے سے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا۔ خو، یہ میں نے کیے تھے ہونٹ گول، یہ کام آپ لوگوں نے نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور نہ ہی حرکت کریں۔ حرکت کیسے نہ کریں؟ کہ آپ جب بھی ادا کر رہے ہو تو آپ کا منہ زیادہ ہلنا نہیں چاہیے، لائک زیادہ آپ کی حرکت، منہ کو حرکت نہیں دینی ہے آپ لوگوں نے، بہت آرام سے ایک بالکل نارمل اس میں آپ لوگوں نے ادائیگی کرنی ہے، جیسے خا، بہت زیادہ منہ کھول کے ادائیگی نہیں کرنی، آرام سے نارمل اس میں کرنی ہے، خا، اس طرح ادائیگی کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ 2 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے جب بھی آپ لوگ قرآن پڑھیں۔ اگر آپ لوگ میری یہ جو باتیں میں آپ لوگ کو سمجھا رہی ہوں، بتا رہی ہوں، اگر آپ ان لوگوں پہ فوکس کریں، ان چیزوں پہ فوکس کریں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ذہن میں بٹھا لیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن میں کہیں بھی کسی بھی چیز کو لے کر کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ آپ ان چیزوں کو جو میں آپ کو باتیں بتا رہی ہوں ان کو ذہن میں بٹھائیں کہ کن کن باتوں سے ہمیں بچنا ہے، ان کی ادائیگی کیسے ہوتی ہے قرآن میں، جہاں بھی آ جائیں ان کے کیا قوانین ہیں، اگر آپ ان کو سمجھ لیں گے تو آپ کہیں بھی نہیں ہوں گے۔ آپ کہیں قرآن میں پڑھ رہے ہوں گے، اگر آپ کے ذہن میں تمام چیزیں ہوں گی کہ جی یہ 7 حروف ایسے ہیں جو موٹے پڑھے جاتے ہیں ہمیشہ، جہاں بھی آپ کی کسی بھی آیت میں بھی آئیں گے حروف آتے ہیں، تو آپ کو پتا ہوگا کہ ہاں جی ان کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے، اور ان کو پڑھتے وقت ہمیں ہمیشہ 2 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ وہ خود بخود اگر آپ نے اچھے طریقے سے اس کو سمجھ لیا، ذہن نشین کر لیا یہ باتیں میری، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ ہاں جی یہ حروف موٹے ہیں، ان کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے، اور ان کو پڑھتے وقت ہمیں 2 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، ہمیشہ ان 2 باتوں سے بچنا ہے کہ نہ ہی ہوں گول ہوں اور نہ ہی حرکت کریں۔ جب آپ میری ان باتوں کو انشاءاللہ سمجھ لیں گے، آپ کو خود سمجھ آ جائیں گی یہ باتیں کہ ان کو ہون گول کر کے نہیں پڑھنا، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی تجوید خود بخود ٹھیک ہوتی جائے گی۔ تو امید ہے کہ آج کا لیکچر آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا، سمجھ آیا ہوگا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، کل ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ جو ہے اپنا 3rd لیسن جو ہے، مطلب لیسن نمبر 2 اسٹارٹ کریں گے، لیکن وہ ایک نیا لیسن ہوگا حروف مرکبات سے ریلیٹڈ۔ اس میں بھی وہی چیزیں ہیں لیکن اس میں انہوں نے حرف کو ملا دیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہم لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ کل پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔